أحمده وأصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال تبارك وتعالى في آية استخلاف في سورة النور: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ألهمني رشدي وأعصمني من شرور نفسي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. حضرات، جیسا کہ آپ میں سے بہت سے حضرات کو اخبار کے اعلان سے معلوم ہو چکا ہوگا، مجھے آج اصلاً ان واقعات کے بارے میں کہ جو سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد سے کربلا کے حادثہ فاجعہ تک رونما ہوئے، اور جو ہماری تاریخ کا یقیناً ایک بڑا ہی تکلیف دہ اور دردناک دور ہے، اور جس کے بارے میں بڑی ہی مختلف بلکہ متضاد باتیں کہنے اور سننے میں اور لکھنے اور پڑھنے میں آتی ہیں، جن کی بنیاد پر کہ ہمارے ہاں باقاعدہ ایک ایسی فرقہ بندی ہو چکی ہے کہ جس کی جڑیں ہمارے جسد ملی میں بالکل اس طرح پھیل چکی ہیں کہ جیسے سرطان انسانی جسم کے اندر اپنی جڑیں پھیلا لیتا ہے. ان حالات و واقعات کے بارے میں کچھ عرض کرنا ہے، اور بالخصوص جو چیز پیش نظر ہے وہ یہ ہے کہ مشاجرات صحابہ، یعنی حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے مابین جو اختلافات رونما ہوئے، اور جنہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے خلافت کے دوران بڑی شدت اختیار کر لی، یہاں تک کہ باہمی خانہ جنگی تک نوبت پہنچی، ان کے بارے میں اہل سنت کا جو معتدل نقطہ نظر ہے وہ بھی آپ حضرات کے سامنے رکھنا ہے. یہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ یہ ایک سلسلہ تقاریر کی ایک کڑی ہے، اور اس میں ایک ہفتے کا وقفہ واقع ہو چکا ہے. اس پہلو سے ذرا اپنے ذہن میں چند باتوں کو تازہ کر لیں.
اس کے لیے میں نے سورہ فتح کی یہ آیات پڑھی ہیں جن میں سے ایک ایک لفظ گویا کہ ہماری اس ایک ایک تقریر کا عنوان. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بعثت اور آپ کے مقصد بعثت کی امتیازی شان, آپ دو چیزیں دے کر بھیجے گئے, ایک الہدا قرآن مجید اور ایک دین حق, نظام عدل اجتماعی جو اللہ تعالی کی اطاعت کاملہ کے اصول پر مبنی. آپ کے فرائض منصبی بھی دو ہوئے, ایک اس قرآن کی تبلیغ کا حق ادا کر دینا اور دوسرے اس دین حق کو بالفعل قائم کر کے دکھا دینا تاکہ اس کا ایک نمونہ نوع انسانی کے سامنے صرف نظری اعتبار سے نہیں بلکہ عملی اعتبار سے بھی آ جائے. تبلیغ قرآن کا حکم قرآن مجید میں متعدد مرتبہ آیا ہے, مکی صورتوں میں بار بار آیا ہے, لہذا اس آیت میں اس کا اعادہ نہیں کیا گیا, لیکن یہ کہ اس دین کو غالب کرنا, لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, اس کو یہاں نمایاں کر دیا ہے. اور ان دونوں چیزوں پر اللہ نے اپنی شہادت کو کافی قرار دیا, کفا باللہ شہیدا. آپ اگر اپنے اس فرض منصبی کو ادا کر دیں اور اللہ گواہ ہو جائے کہ آپ نے کر دیا تو وہ کافی ہے. اب کس کے حوالے سے تو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ 23 سالہ جد و جہد کو اپنی نگاہوں میں لے آئیے, اور حجت الوداع کا خطبہ جو ہے جس میں حضور نے ایک طرف تو امت سے بھی گواہی لے لی کہ اللہ بلغت, اور امت نے گواہی دے دی انا نشہد انک قد بلغتا وادیتا ونصحت, اور دوسری طرف اللہ کو بھی عرض کیا کہ اللہ تو بھی گواہ رہے, اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد. لیکن چونکہ آپ کی نبوت پوری نوع انسانی کے لیے تھی اور تا قیام قیامت تھی, لہذا اب رسالت محمدی کے مشن کی تکمیل کا جو فرض ہے آئندہ کے مراحل کے لیے وہ امت مسلمہ کے حوالے کر دیا گیا, اور خلافت جو قائم ہوئی یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ وہ در حقیقت اسی مقصد کے لیے قائم ہوئی. وہ صرف مسلمانوں کا کوئی سیاسی نظام نہ تھا, کوئی حیات حاکمہ, اس کے مقاصد صرف وہ نہ تھے جو کسی دنیاوی حکومت کے, کسی قومی حکومت کے, کسی ویلفیئر سٹیٹ کے ہوتے ہیں, بلکہ اس کا مقصد اولین رسالت محمدی کے مقاصد کی تکمیل پورے روئے ارضی تک, یعنی قرآن مجید کی تبلیغ کا حق ادا کر دینا کل نوع انسانی تک, اور اللہ کے دین کو غالب کر دینا پورے کرۂ ارضی پر. جب تک کہ یہ دو کام نہیں ہوتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن جو ہے وہ عالمی سطح پر انوس شرمندہ تکمیل ہے. اس بات کا میں حوالہ دے چکا ہوں کہ یہ وہ بات ہے کہ جو امام الہند حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی نے فرمائی. میں نے آج ان آیات کے ساتھ ہی سورہ نور کی آیت پڑھی ہے, اس کو آیت استخلاف کہتے ہیں. خلافت راشدہ کے لیے اور اس کی حقانیت اور اس کے مبنی برحق ہونے کے لیے یہ قرآن مجید کی نص قطعی, وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منکم, اے مسلمانوں اللہ نے وعدہ کیا ہے تم سے, تم میں سے وہ لوگ کہ جو صاحب ایمان اور ایمان کے عملی تقاضوں کو پورا کرنے والے ہوں گے, لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, اللہ تعالیٰ انہیں زمین میں استخلاف عطا فرمائے گا, کم استخلف الذین من قبلہم, جیسا کہ پہلے بھی انبیاء کی امتوں کو دنیا میں تمکن عطا کرتا رہا ہے, غلبہ عطا فرماتا رہا ہے. سلیمان اور داوود کی بادشاہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت کو نصیب ہوئی, تو اسی طریقے سے یہاں بھی وہ استخلاف ہو کر رہے گا. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي قَضَى لَهُمْ, اور اللہ تعالیٰ کا یہ پختہ وعدہ ہے, حتمی وعدہ ہے, مؤکد وعدہ ہے, وہ دین جو اللہ نے پسند فرما لیا ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام,
اس کو اب وہ دنیا میں تمکن عطا فرمائے گا. وَيَلَوْ يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا, اور یہ جو حالت خوف تاری رہی ہے کہ مسلمانوں پر وہ پورا جو جد و جہد کا دور تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا, میں عرض کر چکا ہوں کہ ایک مسلسل ہنگامی صورتحال جاری رہی, وہ وقت آئے گا کہ خوف کی بجائے امن انہیں نصیب ہو جائے گا. یہ تین وعدے ہیں کہ جو خلافت راشدہ کی صورت میں پورے ہوئے, اور اگر بالفرض خلافت راشدہ کو نکال دیا جائے تاریخ سے تو پھر اللہ تعالیٰ کا یہ جھوٹا ثابت ہو جاتا ہے وعدہ, اور اس کی صداقت جو ہے اس کا کوئی مصداق سامنے نہیں آتا. نعوذ باللہ من ذالک. اس اعتبار سے یہ آیہ مبارکہ بہت اہم ہے, اسی لیے اس کو آیہ استخلاف کا عنوان دیا گیا. جن آیات کا میں حوالہ دے رہا تھا اس میں اس آیہ کریمہ کے بعد فرمایا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ الفاظ جو یہاں آئے ہیں محمد اللہ کے رسول ہیں, یہ کس کانٹیکس میں آئے ہیں؟ اگر آگے کے جو الفاظ ہیں ان کو سمجھے تو اس سے مراد یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو بس یہ کہہ دینا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں یہ کفایت کرتا ہے, گویا کہ وہ بہمہ صفت موصوف ہیں, ان میں تمام کمالات موجود ہیں, وہ معراج انسانیت پر فائز ہیں, اتنی بہت سی باتیں کہنے کی کوئی حاجت نہیں. محمد الرسول اللہ, یہ ایک جملہ گویا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح اور آپ کی ثنا میں کفایت کر رہا ہے. اس کے بعد فرمایا والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم, اب یہاں ذکر ہوا صحابہ کرام کا والذین معہ کے حوالے سے, کیونکہ میری آج کی گفتگو میں یہ موضوع تیرے بحث آئے گا, لہذا چند باتیں یہاں اچھی طرح سمجھ لیجئے. قرآن مجید کی نص قطعی سے ایک دو باتیں معلوم ہو رہی ہیں صحابہ کرام کے بارے میں کہ وہ سخت ہیں کفار کے حق میں, اشداء علی الکفار, اور بہت سخت ہیں, ان میں کہیں کوئی کسی طرح بھی نرمی ایسی کہ جس کو کفار ایکسپلائٹ کر سکے. ایک نرمی ہے کسی بھوکے مرتے ہوئے پر رہن کھانا, کسی غریب پر کسی وقت انسان کو ترس آتا ہے, یہ اور ہے. ایک نرمی وہ ہوتی ہے کہ جس سے کہیں راستہ مل جائے دشمنوں کو, نرم چارہ جن کو کہا جاتا ہے, کہیں انگلی دھسانے کی جگہ مل جائے. نہیں, اشداء علی الکفار رحماء بینہم, اور وہ آپس میں انتہائی رحم دل ہیں, انتہائی شفیق ایک دوسرے پر, انتہائی محبت کرنے والے. یہ وہ محبت ہے جس کا خصوصی اللہ تعالیٰ نے احسان جتلایا ہے سورہ آل عمران میں کہ اللہ تعالیٰ ہی نے تمہارے مابین یہ الفت قائم کی ہے, اور اگر کہیں پوری دنیا کی دولت بھی صرف کی گئی ہوتی اس تالیف قلوب کے لیے, تب بھی وہ تالیف قلوب نہ ہو سکتی جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں میں صحابہ کرام میں پیدا کر دی. اب اگر ہمارے سامنے تاریخ کوئی ایسا رخ لے کر آئے کہ جس میں صحابہ کرام کی شخصیت اس نص قرآنی کے خلاف ہو رہی ہو, ان میں باہمی عداوت, ان میں ایک دوسرے سے سوئے زن, ایک دوسرے سے بغض یا ایک دوسرے سے حسد کی کیفیت ہو, تو معلوم ہوگا کہ یہ کیفیت در حقیقت ان نصوص قرآنیہ کے خلاف, یہ تاریخ کی کوئی رنگ آمیزی ہے, یہ ہوائی کسی دشمن نے اڑائی ہوگی, یہ کوئی اعداء ہے دین کے اور اللہ کے اور رسول کے اور صحابہ کرام کے جنہوں نے یہ پورا نقشہ جو ہے کھینچا ہے, اس لیے کہ ہمارے لیے اثر معیار قرآن حکیم ہے, اور اس کے بعد ثانوی درجے میں معیار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ثابت شدہ فرمودات اور فرامین ہیں, یعنی صحیح احادیث ہیں کہ جن کو در و تعدیل کے چھاج میں پھٹکا جا چکا ہو, جن کو پوری طرح چھانا جا چکا ہو, اور اس میں سے غلط چیزیں اور موضوع چیزیں اور موضوع روایات نکالی جا چکی ہوں, ان کی بنیاد پر اگر دیکھا جائے تو وہ ساری داستان معلوم ہوتی ہے کہ اغیار نے در حقیقت نہ صرف یہ کہ صحابہ کرام کو بدنام کرنا چاہا ہے, بلکہ در حقیقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو مجروح کیا ہے. اس لیے یہ دنیا کا ایک بالکل معروف قاعدہ ہے کہ درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے,
صحابہ کرام اس شجرہ طیبہ کے ثمر ہیں، پھل ہیں، کہ جن کو ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نامی سے جانتے ہیں. آپ کی تعلیم و تربیت، آپ کے تزکیے کا جو حاصل ہے وہ صحابہ کرام. اب اگر ان کے دلوں میں بھی حب دنیا اور حب جاہ اور حب حکومت اور حب اقتدار اور اس کے لیے ایک دوسروں کی گردنیں مارنے کا معاملہ موجود تھا تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پھر در حقیقت ناکامی محمد کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. وہ کچھ نہ کر پائے، وہ کوئی اصلاح نہ کر سکے، وہ دلوں کے اندر کوئی انقلاب برپا نہ کر سکے. وہی نفسانیت اور وہی نفس پرستی جو ہے وہ موجود رہی. تو معلوم ہوا کہ ناوک نے تیرے سید نہ چھوڑا زمانے میں، اصل میں یہ زد کہاں پڑتی ہے؟ یہ زد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑتی. چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول مبارک تو آپ نے بہت سنا ہوگا خطبات جمعہ میں کہ اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوهم من بعضی غرضا فمن احبهم فبحبی احبهم ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم. بہت ہی پیارا جملہ ہے یہ، اللہ سے ڈرتے رہنا، اللہ سے ڈرتے رہنا میرے اصحاب کے بارے میں، ان کو میرے بعد ہدف ملامت نہ بنا بیٹھنا، ہدف تنقید نہ بنا بیٹھنا. جو ان سے محبت کرتا ہے وہ میری محبت کی وجہ سے کرتا ہے، اور جو ان سے بغض و عداوت رکھتا ہے اس کو در حقیقت بغض اور عداوت مجھ سے، مجھ پر وہ نکال نہیں پا رہا، اور اس نے وہ بغض اور عداوت جو مجھ سے ہے وہ میرے صحابہ پر نکالا ہے. تو بہت ہی جامع فرمان ہے یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو ایک طرف اس نص قرآنی کو ذہن میں رکھیے کہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اور دوسری طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو ذہن میں رکھیے کہ اصحاب کے بارے میں حضور نے خود یہ فرمایا کہ من احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم. ان دونوں کو ذہن میں رکھ کر آگے چلیے. اب میں اپنے اصل موضوع کی طرف آ رہا ہوں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت جن حالات میں ہوئی وہ میں اپنی پچھلی تقریر میں کسی قدر تفصیل سے بیان کر چکا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جزیرہ نمائے عرب کی حد تک انقلاب کی تکمیل فرمائی، امت کے حوالے کیا فلیبلغی شاہد الغائبہ، اور آپ نے مراجعت اختیار فرما لی اللہم فی الرفیق الاعلی. خلیفہ اول، اور میں نے عرض کیا تھا اس دن خلیفہ کامل حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے، اس کے بعد جو کچھ بھی عرب میں مخالفانہ تحریکیں اٹھیں، بدعت پسندانہ تحریکیں اٹھیں، ان سب سے بڑی ہمت اور بڑے حوصلے اور بڑی عظیمت کے ساتھ ان سب سے آپ نے ان سب کا سامنا کیا، اور ان سب کو کچل کر اور اندرون ملک عرب پورے امن اور امان کی کیفیت اور انقلاب محمدی کو اثر نو مستحکم کر کے وہ بھی اللہ تعالی کی طرف انہوں نے بھی مراجعت اختیار فرمائی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا بین الاقوامی فیز یا عالمی مرحلہ یہ در حقیقت پورے آب و تاب کے ساتھ شروع ہوا دور فاروقی اور دور عثمانی میں. چنانچہ کل 20 سال، 10 سال حضرت عمر کی خلافت کے اور 10 سال حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے، اس لیے کہ 1.5 سال کا عرصہ شمار کر لیجئے کہ اس میں باہمی اختلافات اور بلوے کی ایک شکل بن گئی تھی. کم سے کم یہ 20 سال ایسے ہیں کہ جن میں وہ ایک سیلاب چلا ہے کہ تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا. پورا شام فتح ہوا، عراق فتح ہوا، ایران فتح ہوا، پورا شمالی افریقہ فتح ہو گیا، اور ادھر چلیے تو ترکستان کے علاقے تک جو ہے وہ معاملہ چلا جا رہا ہے. تو یہ اتنے وسیع علاقے پر وہی بات ہو گئی، لیظہرہ علی الدین کلہ، اللہ کا دین غالب ہو گیا. لیکن جب اندرون ملک حضور کے انقلاب کے خلاف تحریکیں اٹھی تھیں تو کیسے ممکن تھا کہ بیرون عرب جو ہے اس طرح کی تحریکیں نہ اٹھتی؟ وہ انتقامی جذبات موجود تھے، اور میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ تاریخ یہ بتاتی ہے، اس کے مختلف عوامل کو اگر سامنے رکھیں، کہ یہ جذبہ انتقام کا سب سے زیادہ شدید تھا ایران میں. اس وجہ سے بھی کہ ایران کے بالکل ہی پرزے ہو گئے سلطنت کسرا تھے،
جبکہ سلطنت روما کا کچھ نہ کچھ حصہ بہرحال ابھی باقی تھا، شمالی افریقہ سے بے دخل ہو گئی تھی، مغربی ایشیا سے بے دخل ہو گئی تھی، لیکن اس کے مقبوضات جو ہیں یورپی وہ ابھی انٹیکٹ تھے. کچھ اس وجہ سے بھی کہ یہ سلطنت روما میں کوئی اسٹرانگ نیشنلسٹ سینٹیمنٹ موجود نہیں تھا، اس لیے کہ مختلف اقوام تھی، مختلف ان کے آٹونومس علاقے تھے، ان کے اپنے سلاطین بھی تھے، بہت سی زبانیں بولی جاتی تھیں. لیکن سلطنت ایران جو ہے وہ کلچرل اعتبار سے، ثقافتی اعتبار سے ایک وحدت تھی، لہذا وہاں وہ ایک نیشنلسٹ جو سینٹیمنٹ ہوتا ہے، ایک قوم پرستانہ جذبہ وہ شدت کے ساتھ موجود تھا. تو یہ دو اسباب ہیں جن کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اصل میں وہ جو کاؤنٹر ریولیوشنری موومنٹس ہیں ان کا نقطہ آغاز بھی سرزمین ایران بنی، اور بعد میں پوری تاریخ کے دوران یہی مرکز بنا رہا ہے. جتنی بھی تحریکیں اٹھی ہیں وہ یہی سے اٹھی ہیں، اس لیے کہ یہی زمین تھی زرخیز کہ جہاں اس قسم کے بیج جو ہے وہ پورے طور پر بہاراور ہو سکتے ہیں. چنانچہ پہلا وار حضرت عمر فاروق پر ہوا رضی اللہ تعالی عنہ. ایرانی ہے ابو لولو فیروز بھی، اور ایرانی اس کا پشپنا ہرمزان بھی، سازش موجود ہے، تمام اس کے شواہد موجود ہیں. یہ سمجھا گیا تھا کہ شاید حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھاری پتھر ہیں، ان کے ہنستے ہی ہمارا راستہ جو ہے صاف ہو جائے گا، لیکن معلوم ہوا کہ ان کی شہادت کے بعد بھی اس صورت حال میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، وہ قافلہ چلتا رہا اور وہ سیلاب آگے رواں دوار. اس کے بعد میں عرض کر چکا ہوں کہ یہود کا سازشی ذہن جو ہے وہ بروئے کار آیا. اس سازشی ذہن نے عبداللہ ابن سبا، اس نے جو فتنہ برپا کیا، وہ در حقیقت صرف ایک سیاسی انتقام نہیں، سب سے پہلے تو مذہبی سطح پر، دینی سطح پر، جس طریقے سے پال نے حضرت مسیح علیہ السلام کے دین